خدمت میں تعارف کروینی میہوریہ وسیلتک قائم کرمٹک ڈھر کونسلتکم فنساس پسنٹ اتل کونسلوں فنساس پسنٹ سیاوگیم گیاگنڈک اتل کونسلوں مکمہ اللکہ اڈی فساس ورکہ رفیہ خرد کڑی پاوے ہمیں آکو ڈی این آر آ گڑگیں اگڑ میں میہوں تمرین کن مسکے دیبر کفیم کڑیاں اتاگاوس اگڑ میں گے دورک وانی می نظام دمہ ہنگا بلہٹا دمہٹوں